औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान रजम किए हुए से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम के साथ जो निहायत मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। तौहीन रसूल या तौहीन रिसालत की सज़ा कौन देगा, बंदा या अल्लाह? इस सिलसिले में अगर हम कुरान करीम से कुछ आयतों को देखेंगे तो हमें पता चलेगा रसूल और रिसालत दोनों की हिफाजत अल्लाह ने अपने जिम्मा रखी है, और जो लोग नबी को अजियत देते हैं उनके लिए दर्दनाक अजाब है। इसलिए उनकी तकजीब करने वालों को सजा देने वाला भी वही है। जो लोग अल्लाह की किताब या रसूलों की तकजीब करते हैं वो अजाब से बच नहीं सकते। कोई नबी ऐसा नहीं आया जिसका लोगों ने तमस्खुर ना उड़ाया हो, बस अल्लाह ने उनको हलाक कर दिया। पहले लोगों के मिसालें इबरत बना दी। कौम नूह, अस्हाबुर रस, समूद, आद, फिरऔन, लूत के भाईबंद, अस्हाब आइका, कौम तुब्बा, हर एक ने रसूलों की तकजीब की, बस उन पर वादा अजाब पूरा होकर रहा। अगर वो रसूल की तकजीब करे तो कह दो तुम्हारा रब वसी रहमत वाला है, मगर उसकी सख्ती मुजरिम लोगों से टाली नहीं जा सकती। पहले भी रसूलों की तकजीब की गई, उन्होंने अपनी तकजीब और अजियत दिए जाने पर सब्र किया, यहां तक कि अल्लाह की मदद उनके पास आ पहुंची। अल्लाह के कलिमात को कोई तब्दील नहीं कर सकता। तुम्हारे पास मुरसलीन की खबरें आ चुकी है। क्या तुमने नहीं देखा कि तुम्हारे रब हाथी वालों के साथ क्या सुलूक किया है? क्या उनकी चाल को अकारत नहीं कर दिया और उनको चाहिए उनको चबाए हुए भूसे की मानिंद बना दिया। वो फरमाता है हंसी उड़ानों के खिलाफ हम ही तेरे लिए काफी है। कुरान करीम के 15 नंबर सूरा अल हिज्र इसके 9 नंबर आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। बेशक हमने अज़्ज़िक्र को नाजिल किया और बेशक हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। 5 नंबर सूरा अल माइदा की 67 नंबर आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहा रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक व इल्लम तफ़अल फमा बल्लग़्ता रिसालता वल्लाहु यअसिमुका मिनन नास इन्नल्लाह ला यहदिल कौमल काफिरीन। आए रसूल पहुंचा दे उसको जो तुझ पर तेरे रब की तरफ से नाजिल हुआ, और अगर तूने ऐसा ना किया तो गोया तूने उसकी रिसालत को ही ना पहुंचाया, और अल्लाह तुझे लोगों से महफूज रखेगा। बेशक अल्लाह काफिर लोगों की हिदायत नहीं करता। इस आयत से पता चला रसूल करीम को अल्लाह ताला ने हमेशा हिफाजत किया। ये जो मौलवियों का कहना है कि ताइफ में लेके ताइफ वालों ने उनके साथ पता नहीं पत्थर बरसाया और क्या कुछ की, ये सब फैब्रिकेटेड बातें हैं। 9 नंबर सूरा तौबा इसके 61 नंबर आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया वमिनहुमुल्लज़ीना युज़ूना नबिय्या व यक़ूलूना हुवा उज़ुन कुल उज़ुनु खैरिल लकुम युमिनु बिल्लाहि व युमिनु लिल मुमिनीना व रहमतुल लिल्लज़ीना आमनु मिनकुम वल्लज़ीना युज़ूना रसूलल्लाहि लहुम अज़ाबुन अलीम। और उनमें से ऐसे भी है जो नबी को अजियत देते हैं और कहते हैं वो तो सिर्फ कान ही कान है, कह दे कि वो तो तुम्हारे बेहतरी के लिए कान है, धरने वाला है और अल्लाह पर ईमान रखता है और मोमिनीन पर एतमाद करता है, और जो तुम में से ईमान लाए उनके लिए रहमत है, और वो जो अल्लाह के रसूल को अजियत देते हैं उनके लिए दर्दनाक अजाब है। ये 9 नंबर सूरा तौबा की 61 नंबर आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया जो लोग रसूल को अजियत दे उनके लिए दर्दनाक अजाब ये अल्लाह देगा। आप क्यों देते हैं? आपको ये अथॉरिटी किसी ने नहीं दिया कि आप अदालत में आए और एक शख्स अगर रसूल को गाली दे रहा है या कुछ कर रहा है तो उसको आप शूट कर दे। नहीं, ये इस्लाम की तालीम नहीं।
آپ ایک قاتل ہے۔ 40 نمبر سورہ مومن کے 70 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا الذین کذبوا بالکتاب وبما ارسلنا به رسلنا فسوف یعلمون، وہ لوگ جو کتاب کی تکذیب کرتے ہیں اور اس کی تکذیب کرتے ہیں جس کے ساتھ ہم نے اپنے رسولوں کو بھیجا، پس انہیں جلد معلوم ہو جائے گا۔ یہ جتنے جمہوریت کو ماننے والے ہیں، بھلے ایران ہو یا پاکستان ہو یا سعودی عرب ہو، سنی ہو، شیعہ ہو یا سلافی ہو، یہ لوگ اس کانسٹیٹیوشن کو نہیں مانتے۔ حالانکہ اس کانسٹیٹیوشن کے ساتھ تمام رسولوں کو بھیجا گیا، تو کیا ان کو مارنا چاہیے؟ نہیں، آپ نہیں مار سکتے۔ وہ عنقریب جان لیں گے، جلد ان کو معلوم ہو جائے گا کہ یہ جو اسلام کے نام پہ جمہوریت یہ لوگ کر رہے ہیں، اور ابراہم لنکن کی جو جمہوریت کو یہ لوگ قائم کر رہے ہیں، اس کو جلد معلوم ہو جائے گا۔ آپ اور ہم ان کو نہیں مار سکتے۔ 43 نمبر سورہ الزخرف اس کے 7 اور 8 ان دو آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا يَأْتِيهِمْ من نبی الا كانوا به يستهزئون فاهلكنا اشد منهم بطشا ومضى مثل الاولین، اور کوئی نبی ان کے پاس ایسا نہیں آیا جس کا انہوں نے تمسخر نہ اڑایا ہو، پس ہم نے ان لوگوں کو جو ان سے زیادہ طاقتور تھے ہلاک کر دیا، اور پہلے لوگوں کی مثال چلی گئی۔ 50 نمبر سورہ قاف کی 12 اور 14 ان دو آیتوں میں اگر ہم دیکھیں گے، یہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کذبت قبلہم قوم نوح واصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون واخوان لوط واصحاب الایکہ وقوم تبع کل کذب الرسل فحق وعید۔ ان سے پہلے قوم نوح، اصحاب الرس اور قوم ثمود نے تکذیب کی، اور قوم عاد اور قوم فرعون اور لوط کے بھائی بندو نے بھی تکذیب کی، اور اصحاب ایکہ نے اور قوم تبع نے ہر ایک رسولوں کی تکذیب کی، پس وعدہ پورا ہو گیا۔ تھوڑا سوچنا سمجھنا چاہیے، یہ جتنی قومیں ہیں ان سب نے تکذیبیں کی رسولوں کی۔ تمام رسول جو ہے اس الکتاب کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے بھیجا، دین الحق لے کے آئے، کسی نے نہیں مانا۔ تو کیا ہوا؟ اگر ہم 6 نمبر سورہ الانعام کے 147 نمبر آیت کو دیکھیں، یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِن كَذَّبُوكَ فَقُلْ رَبُّكُمْ ذُو رَحْمَةٍ وَاسِعَةٍ وَلَا يُرَدُّ بَأْسُهُ عَنِ الْقَوْمِ الْمُجْرِمِينَ، پس اگر وہ تیری تکذیب کرے، پس کہہ دے تمہارا رب وسیع رحمت والا ہے، مگر اس کی سختی مجرم لوگوں سے ٹالی نہیں جا سکتی۔ 6 نمبر سورہ الانعام کے 34 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ فَصَبَرُوا عَلَى مَا كُذِّبُوا وَأُوذُوا حَتَّى أَتَاهُمْ نَصْرُنَا وَلَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِ اللَّهِ وَلَقَدْ جَاءَكَ مِن نَبَإِ الْمُرْسَلِينَ، اور تحقیق تجھ سے پہلے بھی رسولوں کی تکذیب کی گئی، انہوں نے اپنی تکذیب اور اذیت دیے جانے پر صبر کیا، یہاں تک کہ ہماری مدد ان کے پاس آ پہنچی، اور اللہ کے کلمات کو کوئی تبدیل نہیں کر سکتا، اور بے شک تیرے پاس مرسلین کی خبریں آ چکی ہے۔ سورہ فیل کو اگر ہم دیکھیں، 105 نمبر سورہ فیل اس کے 1 سے 5 آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلہم کعصف مأکول۔ کیا تو نے نہیں دیکھا کہ تیرے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ کیا ان کی چال کو اکارت نہیں کر دیا، اور ان پر غول در غول پرندے بھیجے جو ان پر پکی ہوئی مٹی کے کنکر پر برساتے تھے، پس اس نے ان کو چبائے ہوئے بھوسے کے مانند بنا دیا۔
اور 15 نمبر سورہ الحجر کے 95 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا انا کفینا کل مستہزئین، بے شک ہنسی اڑانے والوں کے خلاف ہم ہی تیرے لیے کافی ہے۔ قرآن کریم آپ کو یہ اجازت نہیں دیتا کہ آپ کسی ایسے شخص کو گولی مارے، کسی ایسے شخص کو آپ مارے، کسی ایسے شخص کو آپ اذیتیں دے جو رسول کریم کو یا مرسلین اور انبیاء کو توہین کرتے ہیں یا ان کو گالیاں دیتے ہیں، ان کے خلاف کتابیں لکھتے ہیں۔ آپ کو یہ اجازت نہیں کہ آپ ان کو مار دیں۔ ہر انسان کنگڈم آف اللہ میں آزاد ہے۔ 18 نمبر سورہ الکہف کی 29 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَقُلِ الْحَقُّ مِن رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ۔ تو کہہ دے کہ تمہارے رب کی طرف سے یہ حق جو ہے یہ آ چکا، جو چاہے وہ ایمان لے آئے، جو چاہے وہ انکار کرے۔ 2 نمبر سورہ البقرہ اس کے 256 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی جبر نہیں۔ تو آپ کیوں ایسے شخص کو مارتے ہیں جو انبیاء کو یا رسولوں کو گالیاں دیتے ہیں؟ آپ چپ ہو جائیں، آپ اللہ نہیں ہے، آپ کو یہ اتھارٹی اللہ نے نہیں دیا کہ آپ جسے چاہے اسے مار دیں۔ نہیں، یہ اسلام ہمیں اجازت نہیں دیتا۔ آپ صبر کریں، ان کو اللہ تعالیٰ جو ہے بدلہ دے گا، سزا دے گا، آپ نہیں دے سکتے۔ اگر آپ دیتے ہیں تو آپ خود ہی مجرم ہیں، آپ قاتل ہیں۔ آپ کو غازی کہنا یہ مسلمین کا کام نہیں ہے، اسلام اجازت نہیں دیتا۔ اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، ہم قرآن کریم کی روشنی میں اپنی زندگی گزاریں۔